مومنوں کی جان ہے الفت رسول اللہ کی، مومنوں کی جان ہے الفت رسول اللہ کی، رسول اللہ کی طاعت اللہ ہے، طاعت رسول اللہ کی، قبر کی تاریکیاں انوار سے جائیں گی، قبر کی تاریکیاں انوار سے مٹ جائیں گی، سامنے آئے گی جب صورت رسول اللہ کی، سامنے آئے گی جب صورت رسول اللہ کی، مومنوں کی جان ہے الفت رسول اللہ کی، لمحہ رہیں گے ساتھ وہ، بے رخی ہرگز نہیں عادت رسول اللہ کی، بے رخی ہرگز نہیں عادت رسول کی، مومنوں کی جان ہے الفت رسول اللہ کی، ان کا تابع جو ہوا محبوب داور کتنی ہے اللہ کو الفت رسول اللہ کی، کتنی ہے اللہ کو الفت رسول اللہ کی، جانے سے مومن کیوں ڈرے، قبر میں زیر زمین جانے سے مومن کیوں ڈرے، جان راحت ہے وہاں رویت رسول اللہ کی، جان راحت ہے وہاں رویت رسول اللہ
کی ہے حیات قلب مومن وصل محبوب خدا ہے حیات قلب مومن وصل محبوب خدا موت مومن کیا ہے بس فرقت رسول اللہ کی موت مومن کیا ہے بس فرقت رسول اللہ کی مومنوں کی جان ہے الفت رسول اللہ کی نسبت رسول اللہ کی مل گئی تجھ کو اگر نسبت رسول اللہ کی مومنوں کی جان ہے الفت رسول اللہ کی طاعت اللہ ہے طاعت رسول اللہ